فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ ولا يغني عنك شيئا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا جہد و عمل کی راہ میں خلیل اللہ کے سامنے سب سے پہلی رکاوٹ وہ رشتہ بنائے کہ انسانی فکر و عمل کے سامنے اس سے بڑا کوئی رشتہ ہی نہیں. سارا جہان تو مخالف تھا ہی لیکن باپ بھی مخالف. خلیل اللہ کے سامنے دو راستے ہیں, ایک دنیاوی مفادات کا اور ایک اللہ کی خوشنودی کا. دنیا سج دھج کے آئی ہے, مفادات کی تزئین کر کے آئی ہے, دنیا مفادات کا میک اپ کر کے آئی. خلیل اللہ کے سامنے کہ ادھر آؤ, میں تیرا دامن زر و سیم سے بھر دوں, میں تیرا دامن نوٹوں سے بھر دوں, سکوں سے بھر دوں. اور رب العالمین کی مشیت تھی ابراہیم, سب کچھ کو ٹھکرا کر مجھ سے وفا کیجئے. خلیل اللہ نے دنیا کو اور مفادات کو ٹھکراتے ہوئے, اپنے عقیدہ اور نظریہ سے وفا کرتے ہوئے باپ کو مخاطب کیا. فرمایا یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اے باپ, تم ان کو حاجت روا و مشکل کشا مانتے ہو جو نہ تمہیں نفع پہنچانے کی پوزیشن میں ہے نہ تمہیں نقصان سے بچانے کی پوزیشن میں ہے. جنہیں ہاتھوں سے بناتے ہو انہی کے آگے سر جھکاتے ہو بد نصیبوں, وہ اتنے کمزور ہیں کہ ناک پر بیٹھی ہوئی مکھی اڑانے کی بھی پوزیشن میں نہیں, اور اسے چھوڑ بیٹھے ہو جو علا کل شئین قدیر ہے, جو فعال لما یرید ہے. شیطان کی اتباع مت کرو, مفادات کے پجاریوں ابلیس کی اتباع مت کرو. ادھر آؤ, میں آفاقی علم کا تاج سے معیار قائم کر دیا, کسوٹی مقرر کر دی دوستی اور تعلق کی کہ وہ چاہے تو سب کو چھوڑ دو اور پھر دیکھو وہ کیوں کر تمہیں بلند نہ کرے. اللہ سے تعلق اور محبت کے لیے معیار قائم کر دیا خلیل اللہ نے,
کہ جب بیٹا ہے تو اللہ کی مرضی پر باپ کو قربان کر دیا، جب باپ بنا تو اللہ کی مرضی پر بیٹے کو قربان کر دیا۔ آج پھر ہم بھی اسی موڑ پر کھڑے ہیں، ایک طرف قارون کا خزانہ ہے، ایک طرف فرعون کی شقاوت ہے، ایک طرف ابرہا ہاتھیوں پہ نظر آتا ہے، ایک طرف منافقت رنگ بدل کر سج دھج کر آ رہی ہے، چین مستقبل کے جھوٹے خواب ہیں، اور دوسری طرف سے یہ درویش کھڑے ہیں، ان کے پاس نوٹ بھی آپ کے سامنے بے داغ تھے، آج بھی آپ کے سامنے بے داغ ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ دودھ کی ندیاں بہا دیں گے، ہم یہ نہیں کہتے کہ چوک نمک منڈی پر شہد کے دریا بہا دیں گے، ہم یہ نہیں کہتے کہ چوک یادگار کو ہیروں اور موتیوں کا بنا دیں گے، ہم یہ نہیں کہتے کہ پشاور میں سونے کی کانیں نکالیں گے، لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ انشاءاللہ اگر جمعیت کامیاب ہوئی تو کوئی تنہا نہیں روئے گا، اگر رونا پڑا تو مل کے روئیں گے۔ ہم جو کہتے ہیں کہ اگر پشاور کے کسی کونے میں کوئی بیوہ اشکوار ہوئی تو اس کے حالات کا مداوا کرنے کے لیے فدا حسین ضرور جائے گا، ہم یہ کہتے ہیں اگر کچھ یتیم رونے روتے ہوئے نظر آئیں گے تو ہمارا عزیز غلام علی ضرور جائے گا، ہم ناانصافی نہیں ہونے دیں۔